मैं पूरे घर में फातिमा को ढूंढ रही थी, पता नहीं वो कहाँ थी। मैंने घर का कोना कोना छान मारा था। वो तो हमेशा मेरे साथ सोती थी और बहुत गहरी नींद में होती थी। कभी भी मुझसे पहले नहीं उठती थी। आज ना जाने कैसे मुझसे पहले जाग गई और कहाँ चली गई। ये बात मेरी समझ में नहीं आ रही थी। मैंने मामू का दरवाजा बजाया तो मामू और मामी दोनों बाहर निकले थे। दिन के 10 बज चुके थे। मामी बोली, क्या हुआ, सुबह सुबह क्यों शोर मचा रखा है? मैंने कहा, मैंने सारा घर देख लिया है, फातिमा कहीं नजर नहीं आ रही। वो तो 11 बजे से पहले कभी उठती ही नहीं है, पता नहीं कहाँ चली गई है, घर में नहीं है। मामी ने तंज से कहा था, छत पर आशिकी माशूकी करती थी, भाग गई होगी किसी के साथ। मुझे तो तुम दोनों बहनों से यही उम्मीद है। ये कहकर मामी ने दरवाजा बंद कर लिया और दोबारा से सो गई थी। उनको कोई फर्क नहीं पड़ता था इस बात से। मामू मेरे साथ बाहर निकले और घर में हर तरफ देखने लगे। फिर वो मुझे बाहर मेन गेट की तरफ ले गए। गेट का ताला खुला हुआ था। मामू ने पूछा कि ये तुमने खोला है? मैंने कहा, नहीं मामू, मैंने तो नहीं खोला। तो वो बोले, फिर वही गई है, आ जाएगी, जहां भी गई है खुद ही आ गई जाएगी। शायद किसी दोस्त के घर गई हो, या फिर जैसा तुम्हारी मामी कह रही है, हो सकता है वैसा ही हो। मैंने कहा, मेरी बहन ऐसा नहीं कर सकती, उसका किसी के साथ कोई चक्कर नहीं था। अगर कोई ऐसी बात होती तो वो मुझे बताती, मगर मामू ने भी मेरी बात पर यकीन नहीं किया और अपने कमरे में चले गए थे। मैं बार बार दरवाजा खोलकर अपनी बहन का इंतजार करने लगी थी कि शायद वो कहीं गई हो और वापस आ जाए, मगर उसकी तो ऐसी कोई दोस्त भी नहीं थी। शाम हो गई। मामी बार बार मुझे और मेरी माँ को बुरा भला कह रही थी कि तुम्हारी माँ भी ऐसी ही थी। तुम्हारे बाप के बीमार होते ही किसी के साथ भाग गई थी, जैसी माँ वैसी बेटियां। मामी के जहरीले अल्फाज मेरे दिल में तीर की तरह चुभ रहे थे। मैं खामोश बैठी थी। रोटी का निवाला भी मेरे हलक से नीचे नहीं उतर रहा था। सोच रही थी कि वो कैसे भाग सकती है, वो ऐसा कैसे कर सकती है, मगर गेट खुला हुआ था, दिल में शक पैदा कर रहा था। वो तो मुझसे कोई बात नहीं छुपाती थी, हर बात मुझसे शेयर करती थी। फिर उसने इतनी बड़ी बात मुझसे कैसी छुपा ली? मेरा दिल इस बात का यकीन नहीं कर रहा था कि आखिर कहाँ गई वो। मेरा सर दर्द से फटने लगा था। मैं खाना खाए बगैर ही अपने कमरे में आ गई थी। मामी को तो पहले ही हम दोनों बहनें पसंद नहीं थी। मेरा नाम सारा था और मेरी बड़ी बहन का नाम फातिमा था। अब्बा के मरने के बाद हम दोनों मामू के साथ ही रहते थे। मुझे नहीं मालूम कि कब अब्बा का इंतकाल हुआ था या हमारी माँ कहाँ गई थी। शायद हम बहुत छोटे थे। मामी ने जैसे तैसे हमें पाला था। उनकी अपनी कोई औलाद नहीं थी, हालांकि शादी को कई बरस गुजर गए थे। मामू औलाद के लिए दवा वगैरह लेते रहते थे और मामू का बहुत बड़ा कारोबार था। हम दोनों बहनें घर का सारा काम किया करती थी, सफाई, खाना पकाना सब हमारा ही फर्ज था। जब फातिमा गायब हो गई तो घर का सारा काम मुझ पर आ गया था। मामी ने मुझे और भी मसरूफ कर दिया था। मैं सारा दिन काम करती और रात को बैठकर अपनी बहन के लिए आंसू बहाती थी। घर में छत पर एक कमरा था जिस पर हमेशा ताला लगा हुआ होता था। मामू कहते थे कि उसमें काठ कबाड़ रखा हुआ है, और अगर हम कभी छत पर जाते तो मामी ऐसे घूरती थी कि जैसे कोई चोरी या किसी लड़की के साथ चक्कर चलाने के लिए हम वहां जा रहे हों। इसलिए हम डर के मारे छत पर भी कम ही जाते थे। मामू रोजाना एक बार लाजमन उस कमरे में जाते थे और मैं हैरान रहती थी कि वो आखिर वहां क्या करते हैं और क्या लेने जाते हैं। एक दिन जब मामू और मामी बाहर गए थे तो मैं छत पर चली गई। अंदर झांका तो अंदर अंधेरा था। पलटकर जाने ही वाली थी कि कहीं से किसी बच्चे की रोने की आवाज आई। मैं एकदम से ठहर गई। फिर गेट खुलने की आवाज नीचे सुनकर मैं नीचे दौड़ी और अपने कमरे में चली गई। शायद मामू ने जाते मुझे देख लिया था और उनको मुझ पर शक हो गया था। मामू मामी सीधे मेरे कमरे में आए और डांटते हुए कहने लगे कि मैं ऊपर क्या लेने जाती हूँ, आज से अगर ऊपर गई तो मैं तुम्हारी टांगे तोड़ दूंगा। मामी ने बहुत कुछ कहा था। मेरा दिल खून के आंसू रोता रहा और मैं अंदर ही अंदर परेशान थी कि आखिर उस कमरे में क्या राज है जो मामू को इतना गुस्सा आता है, और उस राज के बारे में मामू ही जानते हैं। मैंने फैसला किया, जब वो रात को सो जाएंगे तो मैं जाकर उस कमरे में जरूर देखूंगी कि आखिर वहां क्या है जिसका इतना सख्ती से पहरा दिया जाता है। रात को जब वो सो गए तो मैं चुपके चुपके छत पर चली गई, मगर जैसे ही मैंने कदम रखा एक साया मेरे पीछे पड़ा और एक जोरदार थप्पड़ मेरे मुंह पर आ लगा था। वो मामू ही थे जिन्होंने मुझे बालों से पकड़कर घसीटा और सख्ती से पूछा था कि ऊपर क्या लेने आई हो।
پھر ایک دن ماموں کے کاروبار والی جگہ سے فون آیا کہ دکان میں آگ لگ گئی ہے۔ ماموں اور مامی فوراً نکل گئے تھے اور ان کے جاتے ہی میں نے گیٹ بند کے دوبارہ چھت کی طرف دوڑ لگا دی تھی۔ دروازہ بجایا تو اندر سے وہ آواز آئی جو میرے کانوں پر نہ یقین آنے والی جیسی تھی۔ وہ فاطمہ کی آواز تھی۔ وہ دروازے کے پاس بیٹھی کہہ رہی تھی کہ خدا کے لیے دروازہ کھولو سارا، دروازہ کھولو۔ وہاں ایک باہر کا دروازہ تھا اور ایک اندر جانے والا دروازہ تھا اور اندر ایک اور بھی دروازہ تھا۔ اگر کوئی بہت زور سے بولتا تو ہلکی سی آواز باہر آ سکتی تھی، کیونکہ آگے جالی کا دروازہ اور اس کے آگے شیشے کا دروازہ لگا ہوا تھا۔ میں نے کان لگا کر غور سے سنا تو وہ فاطمہ کی آواز تھی اور میں فوراً ماموں کے کمرے میں چلی گئی اور وہاں رکھے ڈبے میں چابیاں تلاش کرنے لگی تھی۔ جب میں نے ڈبہ کھولا تو چابیاں پڑی ہوئی تھی۔ ایک چابی اٹھا کر تالا کھولا تو کھل گیا۔ وہ چابی تالے کو لگ گئی تھی اور میں جب اندر جا کر منظر دیکھنے والی تھی، جب دروازہ کھولا تو میں نے فاطمہ کو دیکھا۔ وہ ہڈیوں کا ڈھانچہ بنی ہوئی تھی۔ اس کے پاس ایک بچہ تھا۔ بچہ صحت مند لگ رہا تھا مگر فاطمہ بہت کمزور تھی اور بچہ مسلسل رو رہا تھا۔ میں نے فوراً سے بچے کو اٹھایا۔ وہاں تھوڑی بہت کھانے پینے کی چیزیں نظر آ رہی تھیں اور ایک پرانا سا بستر لگا ہوا تھا۔ میں فاطمہ کو لے کر کمرے میں آئی۔ اس نے ڈر اور کمزوری سے پوچھا کہ ماموں مامی کہاں ہیں؟ میں نے کہا وہ کہیں باہر گئے ہیں۔ وہ پھر رونے لگی۔ میں نے پوچھا کہ تم یہاں کب سے ہو؟ وہ کہنے لگی کہ پورا 1 سال ہو گیا ہے جب سے میں گھر سے غائب ہوں۔ ماموں نے مجھے یہیں رکھا ہوا ہے۔ ایک دن جب میں سو رہی تھی تو میرے سوئے ہوئے آنکھ کھلی تو میں نے دیکھا کہ میں اس کمرے میں پڑی تھی اور ماموں میرے پاس بیٹھے ہوئے تھے۔ جب میں نے ان سے پوچھا کہ میں یہاں کیوں ہوں تو وہ کہنے لگے کہ اب تم یہیں رہو گی۔ تمہاری مامی تو مجھے اولاد پیدا کر کے نہیں دے سکتی۔ میں اتنا بڑا کاروبار یوں بے آسرا چھوڑ کر نہیں مرنا چاہتا۔ مجھے وارث چاہیے۔ میں رونے لگی اور ہاتھ جوڑ کر کہنے لگی آپ تو میرے ماموں ہیں، آپ میرے ساتھ ایسا کیسے کر سکتے ہیں؟ تو وہ عجیب سی ہنسی ہنسنے لگے۔ ہنستے ہوئے کہنے لگے تمہاری نانی نے مجھے لے کر پالا تھا، میں تمہارا سگا ماموں نہیں ہوں، اس لیے میں تم سے نکاح کر سکتا ہوں، میں تم سے شادی کر سکتا ہوں۔ پھر ماموں نے گھر کے پچھلے دروازے سے قاضی کو بلایا۔ میں نے بہت منتیں کی لیکن انہوں نے مجھ سے جبرن نکاح کر لیا تھا۔ ابتدا میں مامی کو وہ نشے کی دوا دے کر خود میرے پاس آ جاتے تھے، پھر جب تم بھی اس کمرے کی طرف آنے لگی تھی اور چھت پر چکر لگانے لگی تھی تو پھر وہ تمہیں بھی نشے کی دوا دے کر آنے لگے تھے۔ وہ ساری رات میرے ساتھ ہوتے تھے، تم دونوں نشے میں سو جاتی۔ جب رات کو مجھے بچے کی تکلیف ہوئی تو وہ مجھے پچھلے دروازے سے رات کو ہی لے گئے تھے اور رات ہی واپس لا کر کمرہ بند کر دیتے تھے۔ میں نے بہت آوازیں دی مگر آواز باہر نہیں جا سکی۔ میری بہن رو رہی تھی اور کمزوری میں اس کا کوئی حال نہ تھا۔ میں نے بھی اسے گلے لگا لیا۔ مجھے ماموں پر بہت غصہ تھا۔ کوئی انسان اتنا دوہرا بھی ہو سکتا ہے، اپنے پاکیزہ رشتوں کے ساتھ ایسا کر سکتا ہے؟ میں بس یہی سوچ رہی تھی۔ فاطمہ نے بتانا شروع کیا کہ ہمارے ماموں مامی کو بھی غلط دوائیں دے رہے تھے جس سے وہ جلدی ہی کسی بیماری کا شکار ہو کر مر جائیں اور پھر وہ مجھے اپنے گھر لے آئیں گے۔ یہ سن کر میں حیران رہ گئی تھی اور اتنے میں ماموں اور ممانی بھی آ گئے تھے۔ فاطمہ کو میرے پاس دیکھ کر مامی کی آنکھوں میں نفرت اور ماموں کی آنکھوں میں حیرت اور غصہ تھا۔ وہ دونوں ہماری طرف دیکھ رہے تھے۔ مامی کہنے لگی کہاں سے آئی ہو؟ یہ کون سی گندگی اٹھا کر لے آئی ہو؟ فوراً میرے گھر سے نکل جاؤ۔ میں تم جیسی گندی لڑکی کو اپنے گھر میں نہیں رکھ سکتی۔ میں نے کہا میں اپنی بہن کے ساتھ جاؤں گی اور اس بچے کے ساتھ اب ہم لوگ یہاں نہیں رہ سکتے۔ ہم اپنے ماں باپ کا گھر کھولیں گے اور ہم وہیں رہیں گے۔ جب ہم لوگ نکلنے لگے تو ماموں راستے میں آ گئے اور کہنے لگے فاطمہ کہیں نہیں جا سکتی، یہ بچہ میرا ہے۔ یہ سن کر مامی کے چہرے پر خوف چھا گیا تھا۔ پھر میں نے ساری بات مامی کو بتائی۔ یہ سن کر ماموں بس خاموش ہو گئے تھے اور ماموں بولنے لگے کہ ایسا کچھ نہیں ہوگا۔ مامی نے 1 منٹ کے بعد پولیس کو فون کیا تھا اور ماموں کو غلط دوائیں دینے کے جرم میں پکڑوا دیا تھا۔ ماموں کو جیل ہو گئی تھی۔ ماموں نے فاطمہ سے معافی مانگی۔ بچے کو اپنے پاس ماموں نے رکھ میری بہن کو بیٹی بنا کر اس کی شادی کر دی تھی۔ مامی نے ماموں کو چھڑوانے کی بھی کوشش بالکل نہیں کی بلکہ مزید پولیس کو پیسے دے دیے تھے کہ وہ ہمیشہ جیل میں ہی رہیں۔ مگر آج میں سوچتی ہوں کہ بچوں کو یتیم نہیں ہونا چاہیے۔ جو یتیم بچے دل میں 1000 خواہشیں لیے اور ظلم جھیلتے ہوئے جیتے ہیں۔ ماں باپ تو چلے جاتے ہیں، ان کے ساتھ ہی ان کی ہر خوشی، ہر خواہش بھی ان کے ساتھ ہی ختم ہو جاتی ہے۔